बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। वादे के मुताबिक अपने ऑस्ट्रेलिया के सफ़रनामे की पहली क़िस्त में आपको स्प्रिट ऑफ तस्मानिया की फ़ेरी का ज़िक्र करेंगे। मैं आपको तमाम रास्ता दिखाऊंगा और बताता रहूँगा कि अब हम कहाँ पर हैं। अब जो मनाज़िर आप देख रहे हैं ये इसका डिपार्चर लाउंज है जो जी लॉन्ग विक्टोरिया में वाक़ है, और यहाँ से ये फ़ेरी डेवनपोर्ट तस्मानिया के लिए जाएगी और तकरीबन 11 से 12 घंटे का सफ़र होगा। और हम क्रॉस करेंगे तस्मान सी को, जो कि बैस स्टेट्स जो वाक़ है इंडियन ओशन और साउथ पैसिफिक ओशन को कवर करता है या कनेक्ट करता है बैस स्टेट्स, उसको हम क्रॉस करेंगे। अभी जो मनाज़िर आप देख रहे हैं ये डिपार्चर लाउंज के हैं और अब हम जहाज़ के अंदर दाखिल हो रहे हैं। आप देख सकते हैं कि इसका लेआउट कितना खूबसूरत है और लग्जरियस है, और तकरीबन आपको देखने में ऐसा लगेगा कि आप किसी बहुत बड़े मॉल में एंटर हो गए हैं। कैफ़ेज़ हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, तकरीबन 9 फ्लोर्स हैं, और बॉटम के कुछ 4 फ्लोर्स में तो कार पार्किंग है, क्योंकि लोग अपनी अपनी गाड़ियाँ लेके आते हैं, उन्हें नीचे पार्क कर देते हैं और फिर जहाज़ में सफ़र करते हैं, और जब मंजिल पे उतरते हैं तो अपनी गाड़ियों के साथ ही डिसम्बार्क होते हैं। खूबसूरत कैफ़ेज़ हैं, खूबसूरत रेस्टोरेंट्स हैं, और आप देख सकते हैं कि 7th फ्लोर पे रेस्टोरेंट्स कैफ़ेज़ हैं, 8th फ्लोर पे रेजिडेंशियल केबिन्स हैं, और 9th फ्लोर पे अपर डेक है। अभी जो मनाज़िर आप देख रहे हैं ये वो रेस्टोरेंट है जहाँ पे बुफ़े लंच वग़ैरह होता है, और उसके बाद फिर मैं आपको बाकी हिस्सा भी दिखाता रहूँगा। ये स्प्रिट ऑफ तस्मानिया एक बहुत ही मशहूर फ़ेरी है क्योंकि ये रेगुलर फ़ेरी है। इनके पास 2 जहाज़ हैं, तीसरा जहाज़ इन्होंने एक्वायर कर लिया है, लेकिन अभी वो स्कॉटलैंड में है और शायद उसे आने में इनके पास 2 साल लगेंगे। रेगुलर फ़ेरीज़ चलती हैं स्प्रिट ऑफ तस्मानिया 1 और 2। अब जो मनाज़िर आप देख रहे हैं ये बच्चों की या आप कह लें कि ये प्ले एरिया है, और ख़ास तौर पे यहाँ पर जो लोग शर्त लगा के खेलते हैं लॉटरी वगैरह, वो भी यहाँ पर इसको एंजॉय करते हैं। अब ये मनाज़िर आप जो देख रहे हैं ये अपर डेक से लिए गए हैं। हम बिल्कुल रियर साइड पे इस वक्त खड़े हैं, और क्योंकि अब सेल शुरू हो गई है, पहले ये रिवर्स करेगी और चैनल से बाहर निकल के फिर जब ओपन सी में जाएगी तो फिर उसके बाद इसका आपको हो सकता है मैं आपको रिवर्स भी दिखा सकूं। तो मैं आपको फेरी के बारे में बता रहा था कि इससे पहले भी मुझे इत्तेफाक हुआ है ब्रिटिश चैनल को क्रॉस करने का। उसमें हमने ये किया था कि जाते हुए हम अपनी कार ट्रेन पे ले गए थे, और वापसी में हम जो है वो बाई शिप आए थे। लेकिन इसमें हमारा सफ़र आने और जाने का, यानी जीलोंग से डेवनपोर्ट और डेवनपोर्ट से जीलोंग दोबारा, ये पूरे का पूरा सफ़र 12 घंटे एक तरफ का इसी फेरी पे था, स्प्रिट ऑफ तस्मानिया 1 और 2। एक यूनिक एक्सपीरियंस था, खूबसूरत एक्सपीरियंस था। कभी भी आपको मौका मिले तो इसको ज़रूर अवेल कीजिएगा, क्योंकि इस मौसम में सी बहुत ज़्यादा रफ़ नहीं था, इसलिए छोटी मोटी टर्बुलेंस हमें ज़रूर मिली है। जिस तरह आपको जहाज़ में कुछ एयर पॉकेट्स मिलते हैं, इसी तरह आपको समुद्री सफ़र में भी कुछ छोटे छोटे पॉकेट्स मिल सकते हैं जहाँ पे सी थोड़ा सा चॉपी हो जाए और आप जो है वो डोलने लगें। लेकिन उसके लिए ऑन बोर्ड भी इंतज़ाम था, और वो मेडिसिन वगैरह भी आपको दे सकते हैं उसके लिए, और हमने उन्हें फैमिली ने उसे यूज़ भी किया और वो काफ़ी इफ़ेक्टिव थी। उससे ये है कि आप आराम से सो सकते हैं और आपको उसमें गिडीनेस नहीं होती या नौज़िया या चक्कर वगैरह नहीं आते। आप देख सकते हैं अब हम सफ़र पे रवाना हो चुके हैं। ज़मीन आहिस्ता आहिस्ता दूर जा रही है और ये 12 घंटे का सफ़र होगा। सुबह 8 बजे हम निकले हैं जीलोंग से, जो मेलबर्न शहर से तकरीबन 2 घंटे की मसाफत पे है। ये अपर डेक से ये मनाज़िर लिए गए हैं। ये हमारा स्वीट है, और या केबिन, रेजिडेंशियल केबिन कह लें, 4 लोगों के लिए था। ये 8th फ्लोर पे वाक़ है, बहुत कंफर्टेबल था, और चूँकि ये
سائٹ پہ تھا تو یہاں سے ویو بہت خوبصورت تھا. الحمدللہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, اپنے میزبان کا شکر ادا کرتا ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہ بڑا زبردست قسم کا سوچا کہ ہمیں سائٹ پہ کیبن لے لیں تاکہ ان سے ہمیں ویو بھی بہت اچھا مل جائے. اب ہم اوپن سی میں ہیں اور جب لنچ کا وقت ہوگا تو پھر کیفیز کی طرف جائیں گے. دلچسپ مناظر ہیں, خوبصورت منظر ہے, اور میں یہ فلم صرف اس لیے بنا رہا ہوں کہ ایجوکیشن کے لیے بھی, اویئرنیس کے لیے بھی, اور انٹرٹینمنٹ کے لیے بھی بڑی اپارچونٹی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, جس میں اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہوگا. ایک بار پھر اپر ڈیک کے مناظر. اب ہمیں زمین نظر آنا شروع ہو گئی ہے اور ہم تیزی سے پورٹ کی طرف بڑھ رہے ہیں. اب ایک بہت ہی خوبصورت منظر میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. جی ہاں, ڈیون پورٹ میں جہاں سے یہ فیری چلنی تھی, ہم وہاں کے ایک ہوٹل میں ٹھہرے تھے جو پورٹ کے بہت قریب تھا, اور یہ اس کا اپر ڈیک ہے. یہ خاص طور پہ ڈیک بنایا گیا ہے اسپرٹ آف تسمانیہ کی ویونگ کے لیے. آپ دیکھ سکتے ہیں پورٹ کے بہت نزدیک سے ہم اس کو ویو کر رہے ہیں. ڈیون پورٹ کی اکانومی میں اسپرٹ آف تسمانیہ بہت کنٹریبیوٹ کرتی ہے. روزانہ صبح ہزاروں ٹورسٹس کو لے کے آتی ہے, اور رات کو دوبارہ بہت سے لوگوں کو واپس وکٹوریہ لے جاتی ہے. تو یہ ویونگ ڈیک جو ہے بالکل سمندر کے قریب بنایا ہے انہوں نے پورٹ کے, اور یہاں سے میں آپ کو اس وقت دکھا رہا ہوں مناظر اسپرٹ آف تسمانیہ 1 کے ڈپارچر کی. اور یہ ہماری واپسی سے ایک رات پہلے کا وقت ہے. یہ شام کے اس وقت 6:30 بج رہے ہیں, چونکہ وہاں سمرز ہیں اور وہاں پہ رات اس وقت آج کل تسمانیہ میں رات کے 9 بجے ہوتی ہے. تو اس لیے آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. اسپرٹ آف تسمانیہ 2 پہ ہم کل صبح اسی جگہ سے روانہ ہوں گے, تو میں نے مناسب سمجھا کہ آج آپ کو اس کا ڈپارچر ویونگ پلیٹ فارم سے دکھا دوں. آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کو روزانہ صبح شام یہاں پر بہت سے ٹورسٹ بھی اور لوکلز بھی اسپرٹ آف تسمانیہ میں آنے والے مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور جانے والوں کو خداحافظ کہتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ہاتھ ہلا کے یہ لوگوں کو خداحافظ کہہ رہے ہیں. یہ بڑا خوبصورت منظر تھا, اور میں نے محسوس کیا کہ آپ ضرور اس سے لطف اندوز ہوں گے. فیری بالکل ہمارے بہت قریب سے گزر رہی ہے ویونگ ڈیک کے, اور آپ لوگوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ فیری اب رات بھر تقریباً 12 گھنٹے کے سفر کے بعد صبح 6 بجے کے قریب وکٹوریہ کے شہر جیلانگ پہنچے گی, جبکہ ہم صبح 6 بجے پورٹ پہ رپورٹ کریں گے اپنی کار کے ساتھ. اور ہمیں لوڈنگ ان لوڈنگ میں تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے لگتے ہیں. جس طرح آپ ایئرپورٹ پہ وقت سے تقریباً 3 گھنٹے پہلے آتے ہیں, اسی طرح فیری کے ڈپارچر کے لیے بھی آپ کو تقریباً 2.5 گھنٹے پہلے آنا ہوتا ہے اگر آپ اپنی گاڑی ساتھ لے کر جا رہے ہوں. تو لوگ اپنے پیٹس بھی ساتھ لے جاتے ہیں, لیکن ان کے لیے پارکنگ ایریا میں ہی باقاعدہ انتظام کیا گیا ہے. ناظرین, اب ایک بہت ہی دلچسپ منظر آپ کو دکھا رہا ہوں. دوپہر میں 2 بجے کا وقت ہے. اپر ڈیک سے آپ دوسرا اسپرٹ آف تسمانیہ دیکھ سکتے ہیں, دوسرا جہاز ان کا. یعنی یہ دونوں جہاز بیس اسٹریٹ میں اس وقت ایک دوسرے کو کراس کر رہے ہیں. تقریباً یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ ہمارا سفر آدھا گزر گیا ہے, اور یہ بڑا خوبصورت منظر ہے. ہم اس وقت جا رہے ہیں ڈیون پورٹ سے واپس جیلانگ, اور وہ فیری آ رہی ہے جیلانگ سے ڈیون پورٹ کی طرف. خوبصورت منظر ہے, میں نے سوچا آپ کو ضرور دکھا دوں. اور اب لنچ کا وقت ہوا جاتا ہے, جیسے میں نے عرض کیا کہ تقریباً 2 بجے تھے. اب ہم یہ ریسٹورنٹ ایریا میں آ گئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ ایک چیز بہت اچھی تھی, اور میں چاہتا ہوں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں کھانے پینے کی کبھی تھرو آؤٹ دا ٹور اور فیری میں بھی تکلیف نہیں ہوئی. ایک بڑا زبردست کام کیا ہے گلوبلائزیشن نے کہ دنیا بھر میں مسلمان چاروں طرف پھیل گئے ہیں,
اور اس وجہ سے اب حلال کھانا اتنا مشکل نہیں ہے کہ ہمیں میسر نہ ہو، اور فیری میں بھی ہمیں ہر جگہ تقریباً حلال فوڈ ملتا رہا ہے، کیونکہ ہر ڈش کے اوپر آپ کو ڈش کا نام لکھا ہوا تھا اور حلال سرٹیفکیٹ آویزاں ہوتا ہے اب تقریباً تمام ریسٹورنٹس میں۔ اسی طرح ہمیں فیری کے دوران بھی نہیں ہوا۔ ناظرین، 12 گھنٹے کی مسافت کے بعد اب آپ دیکھ سکتے ہیں جیلونگ شہر، اور ہم تیزی سے جیلونگ شہر کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ بہت خوبصورت شہر ہے، میلبرن سے تقریباً 2 گھنٹے کی مسافت پہ، اور ہم کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ لنگر انداز ہوں گے، اور ہمیں ڈس امبارگیشن میں تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ لگے گا، کیونکہ پہلے ہم شپ سے نکل کے اپنی کار میں جائیں گے، اور پھر کار کو ڈس امبارک ہونے میں وقت لگتا ہے۔ مجھے امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ آپ کا بہت